रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़ऊना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 10वें पारे का आगाज़ करेंगे। अब देखिए वक्त का पता ही नहीं चलता। मैं ये सोच रही थी कि हमने पिछले 9 पारों में इतने अहकामात पढ़े हैं और बार बार जो हमने चीज़ पढ़ी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो मेरे अहकामात पे अमल नहीं करते, जो मेरी आयात का इनकार कर देते हैं, तो उनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो गुस्सा था, उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़गी हमने देखी। और मैंने बार बार आपको हाईलाइट भी करवाया कि देखिए पहले इस पारे से अभी तक हम बार बार ये आयात पढ़ रहे हैं, तो हमें इस पर गौर करना चाहिए। मैं हमेशा इस बात से डरती हूँ, देखें अहले किताब जो थे वो तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को मानते थे, उनके ऊपर रसूल भी थे, उनकी किताबें भी थी। इसके बावजूद भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब उनसे ये कहते हैं कि तुम आयात का इनकार करते हो, तो इसका क्या मतलब यही निकलता है ना कि तुम मेरे अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते हो। तो हम अपनी ज़िंदगी देखें कि हमारी ज़िंदगी में ये आयात जो हैं वो कैसे अप्लाई होती हैं। कहीं अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी वजह से हमसे तो नाराज़ नहीं हो रहे, हमारी अपनी ज़िंदगियों का पैटर्न देखें। और सबसे बड़ी बात जो अभी तक हमने सीखी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि हमने नबियों के दुश्मन इंसान और जिन्नों में खुद पैदा किए। हमने पढ़ी थी ना वो आया। तो फिर हम ये भी डर लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फेवरेट तरीन, मतलब सब उनका तो कोई एग्जाम्पल ही नहीं हम इस तरह से दे सकते ना। तो उनकी भी आजमाइश है, क्योंकि दुनिया तो आजमाइश की जगह है कि कौन किस तरह सब्र करता है, उस वक़्त कौन कैसे फैसले करता है। देखिए बात जो है ना वो ज़िंदगी के फैसलों की है कि हम अपनी मर्ज़ी के फैसले एक्चुअली नहीं कर सकते। हमें लगता है हम आज़ाद हैं, कोई भी मसला ऐसा आएगा तो हम अपनी तौर पे फैसला कर सकते हैं, लेकिन हम आज़ाद नहीं हैं। हमारे सारे फैसले अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक होने चाहिए। और नबियों के साथ अगर ऐसा है तो आप सोचें कि हमारे लिए फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या है कि हम लोगों का फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से जब आज़माइश आती है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में फरमाया कि छोटी-छोटी आज़माइशों के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला बंदे को आज़माते हैं। जब कोई दुःख आता है, परेशानी आती है, फ़ौरन जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ मुड़ जाता है ना, क्योंकि उस वक़्त दिल नरम होता है। इसलिए देखिए हमने पढ़ा था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नबूवत आई थी, तो मक्का के लोगों पे मुश्किल हालात आ गए थे और वजह ये थी कि जब इतना पैसा होता है, रेल पेल होती है, कोई किसी की बात ही नहीं सुनता। लेकिन जब थोड़े सैडनेस होती है, थोड़े हालात प्रॉब्लम होती है, तो बंदा आसानी से दूसरे की बात सुन लेता है। अब पहली स्टेज आप देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो हमें बताई कि बंदे के ऊपर जब आज़माइश आती है अल्लाह की तरफ से, वो छोटी-छोटी आज़माइशें आती हैं और अगर वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ पलट जाता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो फिर खैर कर देते हैं। लेकिन अगर वो नहीं पलटता तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला सेकंड स्टेज क्या होती है कि फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला सारे दरवाजे खोल देते हैं और वो इस वजह से कि ताकि क़यामत के दिन ये हुज्जत तमाम हो जाए कि उन्होंने फिर वो अपनी बुराइयों में, अपनी फ़साद करने में, अपनी सब चीज़ों में हद से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आप ये असूल याद रखें कि अगर आप किसी को देखते हैं ना कि वो अल्लाह की नाफरमानियाँ खुलेआम कर रहे हैं, आपकी आँखों को नज़र आ रहा है, आपको ये नहीं कि आप ऐसे ही उनके बारे में सोच रहे हैं, जजमेंटल नहीं हो रहे, आपको सीधा-सीधा नज़र आ रहा है, उसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हर नेमत उनके घर नज़र आ रही है, तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया कि उसका अज़ाब होता है। और अगर अच्छा ये अब दूसरी जगह पे आता है ना कि अल्लाह का अज़ाब इस तरह से आ जाता है। अब तीसरा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि जब वो हद से गुज़र जाते हैं, तो फिर तीसरी बात ये हो जाती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसी रस्सी खींचते हैं कि फिर साँस भी नहीं बंदे का निकलता। और आप देखिए कि वो जो अज़ाब की सूरत नज़र आती है ना, बाज़ लोगों को आप देखोगे इतना नज़र आ रहा है, सब कुछ है, लेकिन अंदर से चैन नहीं होता, अंदर से सुकून नहीं होता और उनकी ज़ाहिरी शक्ल में तो हमें नहीं नज़र आता और हर कोई तो किसी को जाके अपने दुःख नहीं सुनाता। लेकिन ये असूल याद रखें कि कुरान जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, इसमें कोई शक नहीं है, बय्यना सारा कुछ है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतने बय्यना अहकामात इसके अंदर दे दिए हैं, अब भी अगर हमें समझ नहीं आएगी तो हमारा ही खसारा होगा ना। और अब देखेंगे कि हम 10वें पारे में
اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا احکامات دے رہے ہیں۔ تو جہاں جہاں بھی اب یہ آیا آئے گی کہ میری آیات کا انکار کرتے ہیں، میں آپ کو پھر سے یاد کروا دوں گی، تاکہ ہم جب تک ہمارا دورہ قرآن ختم ہو، ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ سمینا و اطاعنا کرنے والے بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ 10ویں پارے کے شروع میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کریں وہ ایکچولی مال غنیمت کے بارے میں تھا، کیونکہ اس سے پہلے کیا ہوتا تھا، مال غنیمت جو بھی جنگیں تو وہاں پہ بہت ہوتی تھی کہ جنگوں میں جو مال جس کے ہاتھ آتا تھا وہ اسی کی ملکیت ہو جاتا تھا۔ تو اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اصول بتا دیا کہ مال غنیمت کیسے تقسیم ہوگا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تو کوئی جاب ایسی نہیں تھی یا بزنس ایسا نہیں کر رہے تھے۔ حضرت خدیجہ کا بھی جو پیسہ تھا وہ سارے کا سارا اسلام کی خاطر، اس کی خدمت کی خاطر وہ سب لگا دیا تھا۔ اب کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی بھی تھی اور غریب مسکین بھی تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے امید رکھتے تھے، تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اصول بتا دیا۔ اور 10ویں پارے کی آیت نمبر 41 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جان رکھو کہ جو حاصل کرو تم بطور غنیمت، کوئی چیز تو ہے اللہ کے لیے اس کا 5واں حصہ اور اس کے رسول کے لیے ہے، اور اہل قرابت کا اور یتیموں کا اور محتاجوں کا اور مسافروں کا، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور اس پر جو نازل فرمایا اس نے اپنے بندے پر فیصلے کے دن، جس دن بھڑ گئی تھی دونوں فوجیں، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جب تم تھے وادی بدر کے کنارے پر قریب کے، اور وہ کفار کنارے پر دور کے، اور قافلہ نیچے ساحل کی طرف تھا تم سے، اور اگر تم باہم وعدہ کر لیتے تو نہ پہنچتے وقت مقررہ پر، لیکن یہ منظور تھا کہ پورا کر ڈالے اللہ اس امر کو جو تھا ہو کر رہنے والا، تاکہ ہلاک ہو جسے ہلاک ہونا تھا واضح دلیل پر، اور جیتا رہے وہ جسے جینا تھا واضح دلیل پر، اور یقیناً اللہ ضرور سننے والا اور جاننے والا ہے۔ جب دکھا رہا تھا انہیں اللہ تمہارے خواب میں، کس کے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں اللہ سبحانہ دکھا رہے تھے تھوڑی تعداد میں، اور اگر دکھاتا تمہیں ان کو بہت زیادہ تو ضرور تم ہمت ہار جاتے۔ ادھر سے تو 1000 کا قافلہ تھا اور وہ پورے اسلحے سے لیس آ رہے تھے، یہاں پہ مسلمان 313، نہ کسی کے پاس 3 تھوڑی سی تلواریں، تھوڑے سے گھوڑے، بس پیدل چل کے سارے جا رہے تھے جنگ کے لیے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دکھایا کہ وہ تعداد بھی تھوڑے ہیں تاکہ ان کو ہمت ہو۔ آپ یہاں پہ غور کیجئے گا، یہاں تو ہم ایک واقعہ پڑھ رہے ہیں نا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ایسے نہیں چھوڑتا، اگر کبھی ایسی مشکل ہوتی ہے کہ ہمیں لگے کہ ہم کسی کے ساتھ بات کریں، مطلب فار ایگزامپل سسرال میں ہے، فار ایگزامپل کسی کے ساتھ کوئی بحث ہو رہی ہے یا کوئی ایسی لڑائی کا موقع آ گیا، تو اللہ اپنے بندوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ اس کی مدد کے لیے آ جاتے ہیں، لیکن صرف یہ ہونا چاہیے، یہاں سے خالص ہونا چاہیے۔ جو اللہ کے لیے خالص ہو گیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی کیسے مدد کرتے ہیں۔ یا بدر کی جنگ جو ہوئی تھی پوری کی پوری، آپ اس میں پڑھ کے تو دیکھیں کہ مسلمانوں کو کیسے فتح نصیب ہوئی تھی۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر دکھاتا تمہیں ان کو بہت زیادہ تو ضرور تم ہمت چھوڑ دیتے اور آپس میں جھگڑنے لگتے اس معاملے میں، لیکن اللہ نے بچا لیا، بے شک وہ واقف ہے سینوں کی باتوں سے۔ اور جھگڑنے کیسے لگتے کہ پھر وہ ڈر جاتے کہ یہ تو اتنے زیادہ لوگ آ رہے ہیں، ہم آگے جائیں کہ نہ جائیں، ہم کیا کریں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب دکھا رہا تھا وہ تمہیں ان کو، جب تم ایک دوسرے کے مقابل ہوئے تمہاری نظروں میں تھوڑا کر کے اور تم کو تھوڑا کر کے ان کی نظروں میں، تاکہ پورا کر ڈالے اللہ اس امر کو جو تھا ہو کر رہنے والا، اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے سب معاملات کو۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ کفار مکہ جو آئے تھے، مشرکین مکہ، ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی نظروں میں مسلمانوں کو تھوڑا کیسے دکھا رہے تھے کہ مسلمانوں کو تو ان کو تھوڑا دکھا رہے تھے تاکہ برابر کی چوٹ کی لڑائی ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی تو آزماتے ہیں نا کہ حوصلہ کیا ہے، قائم ہے کہ نہیں اللہ کے دین کی خاطر۔ کوئی چھوٹی بات تھی کہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے نکلے ہیں، تو لڑائی تو برابر کی ہونی چاہیے نا۔ اور آیت نمبر 45 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات فرما رہے ہیں کہ اے وہ ایمان والو، جب تمہارا مقابلہ ہو کسی جماعت سے تو ثابت قدم رہو اور ذکر کرو اللہ کا کثرت سے، تاکہ تم کو کامیابی حاصل ہو۔ یہاں پہ ایک اور نقطہ غور کریں کہ اب میدان جنگ ہے، اتنے مشکل حالات، ہمارے اپنی پہ لیتے ہیں نا بات کہ کسی ایسے معاملے میں پھنس کے اتنے مشکل حالات ہیں کہ سامنے ہم بات کرنے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ذکر کرتے رہے اللہ کا۔ اللہ کے ذکر سے زبان ہمیشہ تر ہونی چاہیے اور کامیابی تبھی آتی ہے۔ یہ ایک اصول یاد رکھ لے زندگی کا۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ جب نماز پڑھو اور اس کے بعد جب تم فارغ ہوتے ہو، تم اپنے کام میں لگ جاتے ہو، صفائی کر رہے ہو، کھانا پکا رہے ہو، کہیں بھی جا رہے ہو، لیکن زبان کو اللہ کی یاد سے تر رکھو۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اطاعت کرو اللہ اور اس کے رسول کی،
और ना झगड़ा करो आपस में, वरना तुम बुज़दिल हो जाओगे और उखड़ जाएगी तुम्हारी हवा, और सब्र से काम लो, बेशक अल्लाह साथ है सब्र करने वालों को। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुसलमानों को पहले से बता रहे हैं, क्योंकि ओहद में अब जब जाना था मुसलमानों ने कि अताअत करो नबी की, क्योंकि उस वक़्त क्या हुआ था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दर्रे पे जब खड़ा किया था तो कुछ मुसलमान वहाँ से हट गए थे ना, जो सहाबी थे जो, वो वहाँ से हट गए, उन्होंने सोचा कि अब कामयाबी हो गई है, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से उनको मना किया था। तो पहले से उनको तैयार कर रहे हैं कि अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करनी है, तभी कामयाबी मिलेगी। और अब आयत नंबर 47 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और ना होना उन लोगों की तरह जो निकल आए अपने घरों से अतराते हुए और दिखाने के लिए लोगों को, और वो रोकते हैं अल्लाह की राह से, और अल्लाह उसका जो कुछ ये करते हैं अहाता किए हुए है। यहाँ पे बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, तकब्बर मत करना। ये जो कुफ़ारे मक्का अपने घरों से निकले थे अतराते हुए कि हम तो सामान हमारे पास है, घोड़े हमारे पास हैं, और हमारे पास लड़ाई की सब चीज़ें हैं, हम तो जाएंगे और फतह करके आ जाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वो अतराते हुए जा रहे थे, तो उनका अंजाम देखो फिर क्या हुआ। और जब आरास्ता कर दिखाई उनको शैतान ने उनके अमाल, और कहा कि ना गालिब होगा तुम पर आज के दिन लोगों में से, और यकीनन मैं हूँ रफ़ीक तुम्हारा। फिर जब आमना सामना हुआ दोनों जमातों का, तो फिर गया उल्टे पाँव और कहने लगा, यकीनन मैं बरी-उज़्ज़िम्मा हूँ तुमसे, बेशक मैं देख रहा हूँ जो तुम नहीं देखते, यकीनन मैं डरता हूँ अल्लाह से, और अल्लाह सख्त अज़ाब देने वाला है। अब यहाँ पे देखिए, पहले तो शैतान ने उनके दिलों में वसवसा ये डाला कि देखो तुम्हें कौन हरा सकता है, ये तो गरीब सारे उधर गए थे, इनके मुकाबले तुम्हारे साथ कहाँ हो सकता है। यहाँ पे देखिए, शैतान जो था वो तो क्योंकि नारी मखलूक है, तो उसने नूरी मखलूक को वो देख सकता था। तो उसने मैदान जंग में जब देखा फरिश्तों को, तो उधर से वो भाग गया और उसने कहा कि मैं तो डरता हूँ अल्लाह के अज़ाब से। और आयत नंबर 49 में जब कह रहे थे मुनाफिकीन और वो लोग जिनके दिलों में थी बीमारी के, मगरूर कर रखा है इन लोगों को इनके दीन ने, और जो भरोसा रखता है अल्लाह पर, तो यकीनन अल्लाह गालिब और हिकमत वाला है। और काश के देखो तुम जब जाने निकालते हैं उनकी जिन्होंने कुफर किया, फरिश्ते के ज़रबे लगाते हैं। गौर कीजिए, अब ये आयत किस वक़्त की है? जिस वक़्त हमारी जानें निकलती हैं। अल्लाह अकबर। क्योंकि बाज़ लोगों को लगता है नहीं ऐसा कुछ नहीं होता, बस आसानी से किसी को मुश्किल सांस आता है, किसी का कुछ है, बस इसी तरह से आखिरी वक्त आ जाता है। जैसे ही आखिरी वक्त आता है, हमारे पास से गायब के पर्दे उठ जाते हैं ना, तो फिर जो मामलात होते हैं, जहाँ जहाँ भी आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। और यहाँ पे देखिए कि वो जो काफिर हैं उनकी जानें कैसे निकलती हैं। और काश के देखो तुम जब जानें निकालते हैं उनकी जिन्होंने कुफर किया, फरिश्ते के ज़रबे लगाते हैं उनके चेहरों और उनकी पीठों पर, और कहते हैं कि चखो मजा आग में जलने के अजाब का, ये बसबब इसके जो आगे भेजा है तुम्हारे हाथों ने, और ये कि अल्लाह नहीं जुल्म करने वाला अपने बंदों पर। देखिए ये सारा कुछ जो मामला हो रहा है, हम कहते हैं ना कि नहीं ऐसे कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला करेंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला तो इतने रहमान है, इतने रहीम है, ऐसा नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि उनके अमलों की वजह से हुआ, अल्लाह किसी पे जुल्म नहीं करने वाला। और आयत नंबर 52 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, जैसा हाल हुआ आले फिरौन का और उन लोगों का जो उनसे पहले थे, कुफर किया उन्होंने अल्लाह की आयात से, तो पकड़ लिया उनको अल्लाह ने उनके गुनाहों के सबब। बेशक अल्लाह ज़बरदस्त है, सख्त अजाब देने वाला। ये इसलिए कि अल्लाह नहीं है बदलने वाला नेमतों का, जो वो इनाम करता है किसी कौम पर, जब तक न बदल डालें वो जो उनके दिलों में है। और ये कि अल्लाह सुनता और जानता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो दिलों के हाल जानते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर किसी कौम को इतनी इज्जत देते हैं, जैसे हमने पढ़ा ना कि अहले किताब को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि मैंने उनको आसमानों ज़मीनों पर, पूरे जहानों पे उनको फजीलत दी थी। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह जब अपनी नेमत दे देते हैं तो वो खुद नहीं बदलते उस नेमत को, जब तक वो लोग खुद उस नेमत को नहीं बदल देते, उसकी नाफरमानी नहीं करते हैं। और आयत नंबर 54 में कि जैसा हाल हुआ आले फिरौन का और उन लोगों का जो उनसे पहले थे, झुटलाया उन्होंने आयात को अपने रब की, तो हलाक कर डाला हमने उनको उनके गुनाहों के सबब, और गर्क कर दिया आले फिरौन को, और वो सब जालिम थे। और आयत नंबर 55, यकीनन बदतर जानदारों में अल्लाह के नज़दीक वो लोग हैं जिन्होंने कुफर किया, सो वो नहीं ईमान लाते। और वो लोग सुलह का अहद किया था तुमने जिनसे, फिर वो तोड़ डालते हैं अपने अहद को हर मर्तबा, और वो नहीं डरते अल्लाह से। ये कौन लोग थे? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आए थे ना, तो मदीना में जो यहूद थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले आके उनके साथ अहद किया था कि अगर बाहर से कोई हमला करने आएगा तो हम सब मिलके उसके खिलाफ हमला करेंगे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उनकी मुनाफिकत का जिक्र करते हैं कि उनको दिलों में रोक है। फिर अगर काबू पाओ तुम उन पर लड़ाई में, तो उन्हें ऐसी सजा दो कि मुंतशिर हो जाए वो लोग जो उनके पस से पुश्त हों, शायद कि वो इबरत हासिल करे।
اور اگر خوف ہو تم کو کسی قوم سے خیانت کا تو پھینک دو اس کا عہد انہی کی طرف برابری کے طور پر، بے شک اللہ نہیں پسند کرتا خیانت کرنے والوں کو۔ کہ اگر دیکھیں عہد کو توڑنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے، آگے بھی ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، کہ اگر کوئی عہد اپنا توڑ دیتا ہے تو پھر تمہارا اس کے ساتھ کوئی معاہدہ واپس نہیں رہتا، پھر تم اپنے معاہدے توڑ سکتے ہو۔ اور نہ گمان کرے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہ وہ بازی لے گئے ہیں، بے شک وہ نہیں عاجز کر سکتے اللہ کو، اور تیار رکھو ان کے مقابلے کے لیے جو کچھ تم میں سے ہو سکے قوت کے زور سے، اور گھوڑوں کے تیار رکھنے سے کہ ہیبت طاری رکھو اس سے اللہ کے دشمنوں پر اور اپنے دشمنوں پر اور دوسرے لوگوں پر ان کے سوا، نہیں تم جانتے جن کو اللہ جانتا ہے ان کو، اور جو خرچ کرو گے تم کوئی چیز اللہ کی راہ میں پورا پورا دیا جائے گا تمہیں اس کا اجر، اور تمہارا نہیں نقصان کیا جائے گا۔ اب یہاں پہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ کہ جو اللہ کی راہ میں دینے کی، کہ جب دین کی سربلندی کے لیے تم خرچ کرتے ہو تو اللہ تمہیں اس کا پورا پورا بدلہ دے گا، اور اگر جھکیں وہ صلح کی طرف تو تم بھی جھک جاؤ ان کی طرف، اور بھروسہ رکھو اللہ پر، بے شک وہ سب جاننے والا ہے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ تمہارے ساتھ امن کا معاہدہ کرتے ہیں تو تم بھی ان کے ساتھ امن کا معاہدہ کر لو، اور اگر ان کا ارادہ یہ ہو کہ فریب دے تم کو تو یقیناً کافی ہے تمہارے لیے اللہ، وہی تو ہے جس نے تقویت بخشی تم کو اپنی مدد سے اور مومنوں کے ذریعے سے۔ اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تسلی دے رہے ہیں کہ اللہ تمہارے لیے کافی ہے۔ پہلے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں اپنی مدد سے اور مومنوں کے ساتھ تمہاری مدد کی۔ یہاں پہ آپ دیکھیے حضرت عیسیٰ کے بارے میں جب ہم نے پڑھا تھا تو تب بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تمہارے حواری جو ہیں ان کے دل میں اللہ نے القاء کیا تھا تو وہ تمہارے ساتھی بنے نا۔ تو اگر ہمیں کسی کی محبت چاہیے، ہمیں کسی کی دوستی چاہیے تو اللہ سے مانگے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں کے تھرو ان میں القاء کر دیں گے تو وہ لوگ محبت کرنے لگتے ہیں۔ اور یہاں پہ بہت بڑی یہ بات ہے، جب سمجھ آ جاتی ہے نا تو پھر بہت مزہ آتا ہے۔ اور اب آیت نمبر 63 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اس نے الفت ڈال دی ان کے دلوں میں۔ دیکھیں پھر وہی بات آگی نا، اگر تم خرچ کر دیتے جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب تو نہیں ڈال سکتے تھے الفت ان کے دلوں میں، لیکن اللہ نے الفت ڈال دی ان کے درمیان، بے شک وہ زبردست حکمت والا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، اگر آپ کو سمجھ آ جائے تو آپ اس کو بہت انجوائے کریں گے۔ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے نبی کافی ہے تمہارے لیے اللہ اور ان کے لیے بھی جنہوں نے تمہاری اتباع کی مومنوں میں سے، کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کہتے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتا پھرتا قرآن تھے، قرآن کو اگر سمجھنا ہے تو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ کو سمجھنا ہوگا۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے نبی ترغیب دو مومنوں کو جہاد کی، اگر ہوں گے تم میں 20 ثابت قدم رہنے والے تو غالب رہیں گے 200 پر، اور اگر ہوں گے تم میں سے 100 ثابت قدم تو غالب رہیں گے 1000 پر ان لوگوں میں سے جنہوں نے کفر کیا، کیونکہ وہ ایسے ہیں کہ نہیں کچھ بھی سمجھ رکھتے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کتنی بڑی خوشخبری ہے نا، کہ اگر آپ کے سامنے کوئی دشمن ایسا ہے، اگر آپ کے سامنے کسی کے ساتھ لڑائی ہے، کوئی ایسی بات ہے جو انڈرسٹینڈ نہیں دوسرا کر رہا، تو آپ یہ دیکھیے کہ اگر وہ سارے بھی مل کے آپ کے خلاف کوئی بات کریں، جاب پہ آپ سمجھ لیں کوئی ایسا ہو رہا ہے یا کہیں بھی، تو اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی مدد کرنا چاہے گا نا تو کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا، لیکن بات صرف یہ ہے کہ اللہ کی بات کو سمجھنے کی بات ہے۔ اور آیت نمبر 66 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب تخفیف کر دی اللہ نے تم پر اور معلوم کر لیا کہ تم میں سے کس قدر کمزوری ہے، بس اگر ہوں گے تم میں سے 100 ثابت قدم تو غالب رہیں گے وہ 200 پر، اور اگر ہوں گے تم میں سے 1000 تو غالب رہیں گے 2000 پر اللہ کے حکم سے، اور اللہ ساتھ ہے ثابت قدم رہنے والوں میں۔ اب یہاں پہ کمزوری کیا تھی؟ کچھ لوگوں کا میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا نا کہ نئے نئے اسلام کے فولڈ میں آئے تھے، تو اس لیے وہ جب جا رہے تھے جنگ کے لیے تو اتنے وہ خالص اس طرح سے نہیں تھے، ابھی ان کی اس طرح کی تربیت نہیں ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ان کا ایمان کم بھی ہے تب بھی وہ زیادہ پر غالب آئیں گے، لیکن ابھی اتنی زیادہ تعداد نہیں ہے جتنی پہلے بتائی تھی۔ جو مومن تھے، جو صحابہ تھے، جو پکے تھے اپنے دین میں، ان کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو خوشخبری دی، اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان دوسرے لوگوں کو بھی کہتے ہیں جو ابھی ایمان میں اتنے پکے نہیں وہ بھی غالب ہوں گے۔ اور آیت نمبر 67 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں شایان ہے نبی کے لیے کہ رہیں اس کے پاس قیدی جب تک کہ نہ دشمنوں کو کچل دے اچھی طرح سے زمین میں، تم چاہتے ہو مال دنیا کے اور اللہ چاہتا ہے تمہارے لیے آخرت۔ غور کیجیے اس آیا کو، اور اللہ غالب ہے حکمت والا۔ اب یہاں پہ کیا ہوا تھا کہ بدر کی جنگ میں جو قیدی آئے تھے، اب 70 تو مارے گئے تھے، اور جو باقی کے لوگ قیدی ہو کے آئے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں یہ فرما رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک کوئی فیصلہ تو ہوا نہیں تھا، ابھی کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم نہیں آیا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ کیا کہ اب ان کے ساتھ کیا کیا جائے۔ تو حضرت ابو بکر تو بہت نرم دل تھے نا، انہوں نے کہا کہ ہم یوں کرتے ہیں کہ ہم ان کو فدیہ پہ ان کو چھوڑ دیں گے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت نرم دل کے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کی بات کو مانا، انہوں نے کہا کہ ہاں میرا خیال ہے ہم یہی کرتے ہیں کہ جو کیونکہ مال آئے گا جو بھی تو وہ اسلام کی خاطر، جو میں نے جیسے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جنگوں میں تو ضرورت ہوتی ہے مال کی۔
اب حضرت عمر جو تھے نا انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ لوگ اگر واپس آئیں گے تو یہ پھر ان کو تقویت بخشیں گے، ان کی قوم زیادہ بڑی ہو جائے گی، وہ جا کے پھر اسلام کے اگینسٹ آئیں گے، تو یہ جو قیدی ہیں ان کو سب کو ختم کر دیا جائے، یہی ان کو سب کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ خود بھی نرم دل تھے، اس لیے انہوں نے حضرت ابو بکر کی بات کو زیادہ اہمیت دی اور انہوں نے یہی فیصلہ کیا۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فیصلہ پھر آ گیا۔ لیکن اب پھر دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کیا حکم آتا ہے، کیونکہ پہلے میں نے بتایا نا کہ ابھی تک کوئی حکم نہیں آیا ہوا تھا، تو اپنی مرضی سے فیصلہ ہو رہا تھا نا، لیکن اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم آ گیا تو پھر اس کے بعد تو اسی طرح سے ہونا تھا۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر نہ ہوتا نوشتہ اللہ کا پہلے سے، مطلب اللہ کا پہلے سے وہی نہ آتی، فرمان نہیں ہوتا، تو ضرور ہوتا تم کو اس پر جو فدیہ لیا تھا تم نے عذاب بہت بڑا۔ غور کیجیے اس بات پہ، اور یہ کس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں؟ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پس کھاؤ اس میں سے جو مال غنیمت ملا ہے تمہیں حلال اور طیب، اور ڈرتے رہو اللہ سے، بے شک اللہ بخشنے والا ہے اور مہربان ہے۔ اے نبی کہہ دو ان سے جو ہیں تمہارے قبضے میں قیدیوں میں سے، اگر معلوم کرے گا اللہ تمہارے دلوں میں نیکی تو عنایت فرمائے گا تمہیں بہتر اس سے جو لے لیا گیا ہے تم سے، اور معاف کر دے گا تمہیں، اور اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اور اگر وہ ارادہ کرے تم سے خیانت کرنے کا تو بے شک وہ خیانت کر چکے ہیں اللہ سے اس سے پہلے، تو اس نے قابض کر دیا تمہیں ان پر، اور اللہ سب کو جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ اور اب آیت نمبر 72 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا، جنہوں نے اپنے مالوں سے اپنی جانوں سے اللہ کی راہ میں، اور وہ لوگ جنہوں نے ان کو رہنے کی جگہ دی اور ان کی مدد کی، یہی لوگ ہیں جو آپس میں ایک دوسرے کے رفیق ہیں۔ اور وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور نہیں ہجرت کی تو نہیں ہے تمہیں ان کی رفاقت سے کچھ سروکار جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے، اور اگر وہ مدد طلب کرے تم سے دین کے معاملے میں تو تم کو لازم ہے مدد کرنا، مگر ان لوگوں کے مقابلے میں کہ تم میں اور ان میں صلح کا عہد ہو، اور اللہ اس کو جو کچھ تم کرتے ہو دیکھ رہا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تو صحابہ جو تھے جنہوں نے ہجرت کی تھی ان کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اہمیت بتا دی کہ وہ کون لوگ تھے، اور پھر وہ لوگ جنہوں نے ہجرت نہیں کی تھی اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بہت سخت حکم آ گیا۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ ہجرت کے معاملے میں جو حکم آ گیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، تو پھر جو پیچھے رہ جانے والے تھے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تمہارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ان کے لیے ہجرت کرنا لازم ہو گیا تھا، اور سوائے ان کے جو بوڑھے تھے، جو عورتیں تھیں کمزور تھیں یا بچے تھے وہاں پہ اور وہ نہیں ہجرت کر سکتے تھے اور اس کی ریزن تھی۔ لیکن اگر کوئی اپنی مرضی سے کہ وہاں پہ کاروبار ہے یا میں میرے سارے جاننے والے ادھر ہیں، انہوں نے ہجرت نہیں کی، دیکھے کتنا سخت حکم تھا کہ سارا کچھ چھوڑ کے اب حکم آ گیا تو وہاں پہ چلو، کیونکہ مسلمانوں کو قوت کی ضرورت تھی، تعداد میں قوت کی ضرورت تھی، تاکہ ایک جگہ پہ، اس وقت تو مسلمان اتنے زیادہ نہیں تھے نا، اور آپ دیکھیے جن لوگوں نے ہجرت نہیں کی تھی ان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بہت ناراضگی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ آپس میں ایک دوسرے کے رفیق ہیں، اگر نہ کرو گے تم یہ مومنوں میں آپس کی رفاقت تو برپا ہو جائے گا فتنہ زمین میں اور فساد بہت بڑا۔ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا انہوں نے اللہ کی راہ میں، اور وہ لوگ جنہوں نے ان کے رہنے کو جگہ دی اور ان کی مدد کی، یہی لوگ ہیں جو مومن ہیں اور ان کے لیے مغفرت اور رزق ہے عزت والا۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی تھی اور وہ لوگ مدینہ کے جنہوں نے ان کی مدد کی تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتنی بڑی خوشخبری تھی ان لوگوں کے لیے۔ اور اب آیت نمبر 85 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے بعد میں اور ہجرت کر گئے اور جہاد کرتے رہے تمہارے ساتھ ہو کر، تو وہ لوگ بھی ہیں تم ہی میں سے ہیں جو، اور رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ قریب حقدار ہیں اللہ کی کتاب کی روح سے، بے شک اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ دیکھیے اس میں ہمیں کتنے خوبصورت احکامات سمجھ آئے ہیں نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس سے محبت کرتے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دیتے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دنیا کی زندگی میں کبھی اکیلا نہیں چھوڑتے۔ کبھی آزما کے دیکھیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو کے دیکھیے، اور پھر دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو کبھی رسوا نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ اب ہم سٹارٹ کریں گے سورۃ التوبہ، اور سورۃ التوبہ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ قرآن پاک کی واحد سورہ ہے جس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھا جاتا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ یہ وہ سورہ ہے جو ننگی تلوار کی طرح مشرکین مکہ کے لیے نازل ہوئی تھی احکامات لے کے، اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رحمان اور رحیم ہونے کی جو صفات ہیں اس کی مناسبت نہیں ہے، اس لیے اس سورہ سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی ہے۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ اس سورہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا احکامات دیتے ہیں۔ سورۃ التوبہ آیت نمبر 1 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بیزاری ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان لوگوں سے جن سے تم نے عہد کر رکھا تھا مشرکوں میں سے، سو چل پھر لو تم زمین میں 4 مہینے اور جان رکھو کہ تم نہ عاجز کر سکو گے اللہ کو، اور یقیناً اللہ رسوا کرنے والا ہے کافروں کو۔
अब यहाँ पे जो 4 महीने की बात है, हम पहले थोड़ा-सा उसको समझ लेते हैं कि 9 हिजरी में जब मुसलमानों पे हज फ़र्ज़ हो गया, इससे पहले आप देखिए कि जब मदीना में आए हैं मुसलमान, तो वो हज नहीं कर सकते थे, खाना काबा का तवाफ़ नहीं करते थे। लेकिन मुशरिकीन मक्का खाना काबा का तवाफ़ कर रहे थे। अब यहाँ पे 9 हिजरी को जब हज फ़र्ज़ हुआ, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर को काफ़िले का अमीर बना के हज के लिए भेजा था। और ये आयत जो है, जो अब आज हम सूरह तौबा में पढ़ेंगे, ये उसके बाद नाज़िल हुई थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को भेजा कि वहाँ पे जाके अरफ़ात के दिन में ये ऐलान कर दो कि 4 महीने के बाद अब मुशरिकीन मक्का में से कोई वहाँ पे नहीं रह सकता। और फिर उसके बाद जो भी अहकामात आएँगे इंशाअल्लाह, जहाँ-जहाँ भी आएँगे मैं आपको बताती रहूँगी कि और इत्लाए आम है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से लोगों के लिए हज अकबर के दिन। यहाँ पे एक और भी बात मैं आपको बता देती हूँ कि हम अक्सर ये होता है कि जो जुम्मे का हज होता है, तो लोग कहते हैं कि नहीं ये हज अकबर है, बल्कि ऐसी कोई बात नहीं है। उम्रे को उस ज़माने में लोग हज असगर कहते थे। तो इस वजह से जब हज की बात आती थी तो उसको हज अकबर कहते थे। ये जुमे वाले दिन वाली बात ठीक नहीं है। हज अकबर के दिन कि अल्लाह बरी ज़िम्मा है मुशरिकों से और उसका रसूल भी। फिर अगरचे तुम तौबा कर लो तो ये बेहतर है तुम्हारे हक में, और अगर तुमने मुँह फेर लिया तो जान रखो कि तुम नहीं आजिज़ कर सकते अल्लाह को, और खबर सुना दो उन लोगों को जिन्होंने कुफ़र किया दुःख देने वाले अज़ाब की। अब यहाँ पे देखिए बहुत सख्त आयत आ रही हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि अब बस आखिरी फैसला हो गया, क्योंकि सुलह हदैबिया का जो अहद था वो मुशरिकीन मक्का ने खुद तोड़ा था। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि खबर सुना दो उन लोगों को जिन्होंने कुफ़र किया दुःख देने वाले अज़ाब का। और आयत नंबर 4, मगर वो लोग तुमने अहद किया हो जिनके साथ मुशरिकों में से, फिर ना कमी की उन्होंने तुम्हारे साथ किसी तरह से भी, और ना मदद की तुम्हारे मुकाबले में किसी की, तो पूरा करो उनके साथ उनसे किया हुआ अहद उनकी मुकर्रर मुद्दत तक। यकीनन अल्लाह दोस्त रखता है मुत्तकियों को। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जिनके साथ तुमने अहद किया लेकिन उन्होंने तुम्हारे साथ अहद नहीं तोड़ा और ना ही तुम्हारे खिलाफ किसी की मदद की है, तो उनके साथ तुम्हारे अहद जो है उनको तुम कायम रखो। फिर जब गुजर जाए 4 महीने हुर्मत वाले, तो कत्ल करो मुशरिकों को जहाँ पाओ तुमने। देखिए, आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि ये आया जब वही हो रही है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को भेजा, तो वहाँ पे उस वक़्त हज के दरमियान में मुशरिकीन मक्का भी थे, क्योंकि वो तवाफ़ तो करते थे, और वो खुद सुन रहे हैं कि अनाउंस क्या उधर हो रहा है। फिर जब गुजर जाए महीने हुर्मत वाले, तो कत्ल करो मुशरिकों को जहाँ पाओ तुम उन्हें, और पकड़ लो इन्हें और घेर लो इन्हें, और बैठे रहो इनके लिए हर घात में। फिर अगर वो तौबा कर ले और कायम करे नमाज और देने लगे ज़कात, तो छोड़ दो उनका रास्ता, बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। यहाँ पे आप देखिए ज़कात का लफ्ज़ पढ़ते हुए मेरे ज़हन में आ रहा है कि आजकल क्योंकि हर एक को शौक होता है कि ज़कात इसी महीने में हम लोग ज़कात दे दें, क्योंकि अजर ज़्यादा होता है। तो लोगों के क्वेश्चन जब मेरे पास आते हैं तो मुझे इतनी हँसी आती है कई दफ़ा कि छोटी-छोटी सी बात को लेके कि अच्छा अगर हमने ज़कात देनी है तो फिर हम ये घर की फ़लाँ चीज़, जैसे फ़ॉर एग्ज़ाम्पल बर्तन है, हम वो ज़कात में दे दें, तो दे सकते हैं। अगर आपने इस्तेमाल नहीं किए हुए, उसकी जो कीमत है उसके मुताबिक दे सकते हैं। लेकिन मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि देखिए, जब अल्लाह की राह में देना होता है ना, तो हम थोड़े-दिले हो जाते हैं। बाज़ लोगों का तो ये था कि अगर हमें विरासत में ज़मीन मिली है, तो क्या फिर हम उस पे भी ज़कात दें? अब हम इतनी मतलब चीज़ों पे तो ऐसे तो आप ओन करते हैं वो, अगर आपकी अपनी है आप देंगे, वरना तो आप वापस कर दें जिन्होंने आपको विरासत में दी है। लेकिन अगर आप ये देखिए कि हर मुसलमान अगर जितनी ज़कात उस पे फ़र्ज़ है, इतनी थोड़ी है 2.5%, उसमें भी हमारी जान निकलती है। अगर सब देना शुरू हो जाएँ, तो मुझे लगता है कि गुर्बत ख़त्म ही हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और अगर कोई मुशरिकों में से पनाह मांगे तुमसे, तो पनाह दे दो उसको यहाँ तक कि सुन ले वो अल्लाह का कलाम, फिर वापस पहुँचा दो उसको उसकी अमन की जगह। ये इसलिए है कि ये लोग बेइल्म हैं। क्यों कर रह सकता है मुशरिकों के लिए अहद अल्लाह के नज़दीक और उसके रसूल के नज़दीक, मगर वो लोग अहद किया तुमने जिनसे मस्जिद हराम के नज़दीक। सो जब तक कायम रखे वो तुम्हारे अहद पर, तो तुम भी कायम रहो उनके अहद पर। यकीनन अल्लाह दोस्त रखता है मुत्तकियों का। और अब आयत नंबर 8 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि क्यों कर रह सकता है उनसे अहद, जबकि अगर ये गलबा पा ले तुम पर, तो ना लिहाज रखे तुम्हारा मामलात में कराबत के और ना ही अहद के। ये खुश कर देते हैं तुम्हें अपने मुंह से, और इनकार करते हैं उनके दिल, और इनमें अक्सर नाफरमान है। और बेच दिया अल्लाह की आयात को थोड़ी कीमत पर, कि मतलब क्या इसका कि अल्लाह की आयात को अहमियत ही नहीं दी है, और फिर रोकते हैं लोगों को उसके रास्ते से। यकीनन बुरा है जो वो करते हैं। नहीं लिहाज करते ये किसी मोमिन के हक में कराबत का और ना अहद का। अब यहाँ पे कराबत का बार बार जो पढ़ रहे हैं, क्योंकि मुशरिकीन मक्का के साथ उनका खानदान था उधर। अब जो मुसलमान हुआ था, अगर उनकी फैमिली मुसलमान नहीं हुई थी तो उनका खानदान था, उनके दोस्त थे, उनके सारी उम्र तो वो वहीं रहे थे।
تو अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जब दुश्मनी की बात आती है तो वो ये चीज़ का भी लिहाज नहीं करते हैं कि ये क़राबतदार हैं या इनसे कोई अहद है, और यही लोग हैं जो हद से तजावज़ करने वाले हैं। फिर अगर ये तौबा कर ले और नमाज़ कायम करे और देने लगे ज़कात तो तुम्हारे भाई हैं दीन में, और खोल-खोल कर बयान करते हैं हम आयात इन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। और अगर तोड़ दें अपनी कसमों को बाद अपने अहद करने के और तानाज़ानी करने लगे तुम्हारे दीन में, तो जंग करो काफ़िरों के पेशवाओं से, बेशक नहीं कस्में इनकी काबिल एतबार, शायद कि वो बाज़ आ जाएँ। क्या नहीं जंग करोगे तुम ऐसे लोगों से जिन्होंने तोड़ डाली अपनी कस्में और कसरत कर लिया जला वतन करने का रसूल को, और वही हैं जिन्होंने इब्तदा की तुम में से पहली मरतबा अहद शिकनी की। क्या तुम डरते हो इनसे? सो अल्लाह का हक ज़्यादा है कि तुम अल्लाह से डरो अगर तुम ईमान वाले हो। और आयत नंबर 14 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जंग करो इनसे, अजाब में डालेगा इनको अल्लाह तुम्हारे हाथों से और इन्हें रुसवा करेगा और मदद करेगा तुम्हारी इनके खिलाफ और शफा बख्शेगा दिलों को और उन लोगों के जो मोमिन है, और दूर कर देगा गुस्सा उनके दिलों से, और तौबा कबूल करता है अल्लाह जिसकी वो चाहता है, और अल्लाह सब जानता है, हिकमत वाला है। और अब आयत नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू तआला उस इम्तिहान की बात करते हैं जो हर इंसान इस दुनिया में उसको इस इम्तिहान से गुजरना होगा किसी ना किसी लेवल पे। क्या तुम ये गुमान करते हो कि यूं ही छोड़ दिए जाओगे तुम, और नहीं अभी परखा अल्लाह ने उन लोगों को जिन्होंने जिहाद किया तुम में से, और नहीं बनाया अल्लाह के सिवा और ना उसके रसूल के और ना मोमिनों के किसी को दिली दोस्त, और अल्लाह वाकिफ़ है उससे जो तुम करते हो। अब देखिए ये आजमाइश है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अभी तो मैंने परखा ही नहीं है कि तुमने अल्लाह को और उसके रसूल को और मोमिनों को अपना दिली दोस्त बनाया है या नहीं। अल्लाह दिलों के हाल जानते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ये देखना चाहते हैं कि इंसान अल्लाह के दीन में कितना पक्का है। और आयत नंबर 17 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नहीं है मुशरिकों का ये काम कि आबाद करें अल्लाह की मस्जिदों के जबकि वो गवाही दे रहे हों अपने आप पर कुफर की। यही वो लोग हैं कि ज़ाया होंगे जिनके अमाल, और दोज़ख में वो होंगे हमेशा हमेशा के लिए। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो फरमाया कि मुशरिकों का काम नहीं है, क्योंकि मुशरिकीन मक्का जो थे वो तो खाना काबा के तवाफ करते थे, मतवल्ली भी थे उसके, और वो समझते थे कि हम ठीक राह पे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उनका ये काम नहीं है कि अल्लाह के घरों को आबाद रखें, कि दर हकीकत वही आबाद करता है अल्लाह की मस्जिदों को जो ईमान लाया अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, और जिसने कायम की नमाज और अदा की ज़कात और नहीं डरा सवाए अल्लाह के, तो उम्मीद है उन्हीं लोगों के बारे में कि हो जाएं वो हदायत पाने वाले। क्या बना रखा है तुमने पानी पिलाना हाजियों को और आबाद करना मस्जिद हराम का बराबर उस शख्स के अमाल के जो ईमान लाया अल्लाह पर और यौम आखिरत पर और जहाद किया अल्लाह की राह में? नहीं है ये दोनों बराबर अल्लाह के नज़दीक, और अल्लाह नहीं हदायत करता उन लोगों को जो जालिम है। यहाँ पे देखिए कितना बड़ा सबक है ना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि मस्जिद हराम के तुम मतवल्ली हो, तुम उसको हाजियों को खाना खिलाते हो या फिर तुम उसका ताफ करते हो, तो तुम क्या समझ रहे हो कि वो लोग जो अल्लाह के दीन के लिए जहाद के लिए निकल रहे हैं, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए मेहनत कर रहे हैं, और वो मोमिन है, क्या तुम उनके बराबर हो सकते हो? तुम नहीं हो सकते हो। और आयत नंबर 20 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने हिजरत की और जहाद किया अल्लाह की राह में अपने मालों से और अपनी जानों से, और बहुत बड़े हैं दर्जात उनके अल्लाह के नज़दीक, और वही लोग हैं जो मुराद को पहुंचने वाले हैं। यहाँ पे देखिए हिजरत की बात जो मैंने पहले भी बताई थी कि हिजरत फ़र्ज हो गई थी हर वो मुसलमान के लिए, क्योंकि मक्का में रहने वाले जो लोग थे वो अगर हिजरत ना करते और मदीना ना आते तो मुसलमान तो पहले ही तादाद में इतने कम थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसलिए फ़र्ज कर दिया कि तुम यहाँ से हिजरत करो, सवाए उनके कि वो लोग जो गुलाम थे किसी के, वो नहीं हिजरत कर सकते थे, या कोई बच्चा था या मजदूर थे या कोई औरत अकेली थी, इसके अलावा सबको वहां से हिजरत करने का हुक्म था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो जिन्होंने हिजरत की क्या उसके बराबर तुम हो सकते हो? अल्लाह सुब्हानहू तआला कितनी बड़ी बात थी ना। देखिए हिजरत करना कोई आसान बात तो नहीं थी। उनके सारों की फैमिलीज, उनके घर उधर थे, उनके कारोबार थे, बचपन से वो वहां थे एक नई जगह पे जहाँ पे उनको पता ही नहीं था, सिर्फ अल्लाह के दीन की खातिर हिजरत कर रहे थे ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उनके बड़े दर्जात हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास, और खुशखबरी देता है उनको उनका रब रहमत की अपनी तरफ से, और बागात उनके लिए जिनमें है नेमतें हमेशा रहने वाले की, रहेंगे वो उनमें हमेशा हमेशा, बेशक अल्लाह के पास है अजर अजीम। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, मत बनाओ तुम अपने बाप दादा और अपने भाइयों को रफीक अगर वो पसंद करे कुफर को ईमान के मुकाबले में। कितनी बड़ी देखिए बात है कि अगर वो
ایسے لوگ جو اللہ کے احکامات کی کھلے عام نافرمانی کریں، کھلے عام نہ نماز کا پتہ، نہ روزے کا پتہ، نہ کسی چیز کا پتہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مت بناؤ ان لوگوں کو جو تمہارے ایون تمہارے باپ دادا، اب میں یہاں پہ آپ کو ایک ایگزامپل بھی دیتی ہوں، اور جو دوستی رکھے ان سے تم میں سے، تو ایسے لوگ ہی ظالم ہوں گے۔ اب دیکھیے ابو سفیان آئے نا اپنی مکہ میں آتے ہیں، جب انہوں نے معاہدہ توڑا تھا اپنے صلح حدیبیہ کا، اپنی بیٹی کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اس کو کہوں گا کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرو۔ تو جب اپنی بیٹی کے گھر گئے تو چارپائی بچھی ہوئی تھی، اس کے اوپر بستر تھا، جیسے ہی بیٹھنے لگے تو ان کی بیٹی نے کہا کہ ابا جان 2 منٹ ٹھہریے، تو وہ کھڑے ہو گئے، تو جیسے وہ ویٹ کر رہے تھے تو اس نے وہ بسترا فولڈ کر دیا۔ ابو سفیان نے ان سے پوچھا کہ میں اس بستر پہ بیٹھنے کے قابل نہیں ہوں، یا کیوں تم نے ایسا کیا؟ تو ان کی بیٹی نے کہا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر ہے اور آپ ابھی اسلام نہیں لائے ہیں، تو آپ اس بستر پر نہیں بیٹھ سکتے۔ یہ بات ہوتی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کہہ دو کہ اگر ہیں تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں اور تمہارے عزیز و اقارب، اور مال وہ جو تم کماتے ہو، اور کاروبار تم ڈرتے ہو جس کے مان پڑنے سے، اور مکانات جن کو تم پسند کرتے ہو، زیادہ محبوب ہیں تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے اور جہاد سے اس کی راہ میں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ لے آئے اللہ اپنا حکم، اور اللہ نہیں ہدایت کرتا ان لوگوں کو جو نافرمان۔ اب دیکھیے وہی بات کہ دعا ہے نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ دعا مانگا کرو کہ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عملا یقربنی الی حبک۔ اے اللہ میں سوال کرتی ہوں تجھ سے تیری محبت کا، اور ان لوگوں کی محبت کا جس سے تو محبت کرتا ہے، اور ایسے عمل کی محبت کا یا رب العالمین جس سے آپ محبت کرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ دیکھیے کھلے عام بتا دیا کہ اگر تمہیں ان لوگوں کی محبت اللہ، اس کے رسول اور جہاد سے زیادہ ہے نا، تو پھر انتظار کرو اس حکم کا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے خلاف لے آئے، اور یقیناً مدد کر چکا تمہاری اللہ بہت سے موقعوں پر، اور حنین کے دن جب کہ تم خوش ہوئے اپنی کثرت پر، تو نہ کام آئی تمہارے کچھ بھی، اور تنگ ہو گئی تم پر زمین باوجود اپنی فراخی کے، اور پھر تم پلٹ گئے پیٹھ دکھا کر۔ یہاں پہ دیکھیے کتنا بڑا سبق ملتا ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم اپنی کثرت پہ خوش تھے کہ ہم تو اتنے زیادہ تعداد میں، ہمیں تو فتح ملے گی، لیکن اگر اللہ کی مدد تمہارے ساتھ نہ ہو تو تم کچھ نہیں کر سکتے، اور جیسے تکبر تمہارے دل میں آیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں اس کا نتیجہ دکھا دیا۔ پھر نازل فرمائی اللہ نے اپنی سکینت اپنے رسول پر اور مومنوں پر، اور نازل کیے لشکر نہیں نظر آتے تھے وہ تمہیں، اور عذاب دیا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، اور یہی سزا ہے کفر کرنے والوں کی۔ پھر توبہ قبول کرے گا اللہ اس کے بعد جس کی چاہے گا، اور اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، در حقیقت مشرکین تو ناپاک ہیں، تو نہ قریب جانے پائے وہ مسجد حرام کے ان کے اس سال کے بعد، اور اگر تم کو خوف ہو مفلسی کا تو عنقریب غنی کر دے گا تم کو اللہ اپنے فضل سے اگر چاہے گا، بے شک اللہ سب جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ یہاں پہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ اگر تمہیں ڈر ہو مفلسی کا، کیونکہ ہر جگہ سے لوگ آتے تھے اور آ کے خانہ کعبہ کا حج کرتے تھے، تو اپنے سامان بھی لاتے تھے، اور وہ بہت بڑی منڈی لگتی تھی کاروبار کے لحاظ سے بھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ لوگ نہیں آتے اور کاروبار اس طرح کا نہیں ہوتا تو تم یہ نہ ڈرنا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو چاہے اپنے فضل سے غنی کر دیتا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ جنگ کرو ان لوگوں سے نہیں جو ایمان لاتے اللہ پر اور نہ آخرت کے دن پر، اور نہ حرام مانتے ہیں اس کو جو حرام کر دیا اللہ نے اور اس کے رسول نے، اور نہ قبول کرتے ہیں دین حق کو ان لوگوں میں سے جنہیں دی گئی تھی کتاب، یہاں تک کہ نہ دینے لگے جزیہ اپنے ہاتھ سے، اور وہ رہے ذلیل ہو کر، اور کہتے ہیں یہود کے عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اور کہتے ہیں عیسائی کے مسیح اللہ کا بیٹا ہے۔ یہ ان کی باتیں ہیں جو ان کے اپنے منہ سے ہیں، ریس کرنے لگے ہیں باتوں کی ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا ان سے پہلے، ہلاک کرے ان کو اللہ، کہاں یہ بہکے پھرتے ہیں۔ بنا لیا انہوں نے اپنے علماء اور اپنے مشائخ کو معبود اللہ کے سوا، اور مسیح ابن مریم کو، حالانکہ نہیں حکم دیا گیا تھا ان کو مگر یہ کہ وہ عبادت کرے معبود واحد کی، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، پاک ہے وہ اس سے جو وہ شرک کرتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے جب یہ آیا نازل ہوئی نا تو جو صحابی تھے انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیونکہ ان میں سے کچھ ایسے تھے جو پہلے یہودی بھی تھے اور کچھ ایسے تھے جو نصرانی بھی تھے، تو انہوں نے پوچھا کہ وہ تو اپنے مشائخ کو خدا نہیں مانتے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کیا وہ اپنے علماء کی بات وہ سچ بولیں، صحیح بات کہیں نہیں کہیں، وہ اسی طرح سے ایمان لاتے ہیں جیسے اللہ کی کتاب پہ ایمان لانا، اللہ کی آیات پہ ایمان لانا۔ آج ہم کیا کرتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے قرآن کو پڑھا نہیں ہوتا، ہمیں پتہ ہی نہیں قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے، ہمیں کوئی ایسی بات بتا دے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام لگا کے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمایا تو ہم مان جاتے ہیں نا۔ اور یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ وہ اپنی علماء کی ایسی عبادت کرتے ہیں جیسے اللہ کا حق ہے، اور وہ شرک کرتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ بجا دے پھونک مار کر اللہ کے نور کو اپنے منہ سے،
اور نہیں رہے گا اللہ مگر یہ کہ پورا کرے اپنے نور کو، اگرچہ ناگوار ہی لگے کافروں کو۔ وہی ہے جس نے بھیجا اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ اور دین حق پر، تاکہ غالب کر دے اسے تمام دینوں پر، اگرچہ ناگوار ہی لگے مشرکوں کو۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، بے شک بہت سے اہل کتاب کے عالم اور راہب یقیناً کھا جاتے ہیں لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے اور روکتے ہیں اللہ کی راہ سے، اور وہ لوگ جو جمع کرتے ہیں سونا اور چاندی اور نہیں خرچ کرتے اس کو اللہ کی راہ میں، تو خبر سنا دو ان کو عذاب علیم کی۔ یہاں پہ وہی بات ہو رہی ہے کہ اللہ کے دین کو جب ضرورت ہے اس وقت اگر کوئی اپنا ہاتھ روک دیتا ہے تو اس کے لیے بہت بڑے عذاب کی خبر ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس دن دہکایا جائے گا اس کو دوزخ کی آگ میں، پھر داغی جائیں گی اس سے اس کی پیشانیاں اور ان کے پہلو اور ان کی پیٹھیں، یہ وہی ہے جو تم نے جمع کیا تھا اپنی جانوں کے لیے، تو سو مزہ چکھو اب اس کا جو تم جمع کرتے تھے۔ اب یہاں پہ جو بات آ رہی ہے کہ داغا جائے گا، وہ جو سونا چاندی اپنے لیے جمع کرتے تھے اسی کو آگ میں پگھلا کے ان کے ماتھے ان کی پیشانیوں کو جلایا جائے گا۔ تو جب اللہ کا دین غریب ہے، اللہ کے دین کو ضرورت ہے اور انسان زکوٰۃ بھی پوری نہیں دیتا، صدقات تو دور کی بات ہے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب تو آئے گا نا ایسے لوگوں پہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے یقیناً گنتی مہینوں کی اللہ کے نزدیک 12 ماہ کی ہے، اللہ کی کتاب میں اس روز سے کہ پیدا کیا اس نے آسمان اور زمین کو، ان میں ہے 4 حرمت والے مہینے، یہی دین ہے سب سے درست، اور نہ ظلم کرنا ان میں اپنے آپ پر، اور جنگ کرو تم مشرکوں سے سب مل کر جس طرح جنگ کرتے ہیں وہ تم سے سب مل کر، اور جان رکھو کہ اللہ ساتھ ہے متقیوں کے۔ اب یہاں پہ دیکھیے 4 مہینے جو حرمت والے مہینے تھے اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ مہینے میں کوئی کسی کے ساتھ جنگ نہ کرے، اور ایون تو مشرکین مکہ بھی اس کا اتنا خیال رکھتے تھے کہ باپ کا قاتل بھی سامنے آ جاتا تھا تو وہ اس پہ بھی ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان مہینوں کے علاوہ مشرکوں سے جنگ کرو، در حقیقت آگے پیچھے کر دینا مہینے کو بڑھ جانا ہے کفر میں۔ اب یہاں پہ مشرکین مکہ کو یہ تنبیہ کی جا رہی ہے، کیونکہ مشرکین مکہ بھی میں نے پہلے آپ کو بتایا نا کہ حرمت والے مہینوں کا لحاظ کرتے تھے۔ اب ہوتا کیا تھا کہ اگر کوئی جنگ ہو رہی ہے یا کوئی ایسا موقع ہے تو وہ مہینہ ہی بدل دیتے تھے، وہ کہتے تھے اچھا اب ہم جنگ یہاں پہ روکیں گے تو روکنے سے ہم یہ مہینہ جو ہے یہ حرمت کا ہم اگلے مہینے کریں گے، اور اس مہینے اپنی لڑائی ختم کر لیتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا تھا کہ پورا کیلنڈر جو ان کا گڑمٹ ہو جاتا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی ان کی عادت کی وجہ سے یہ فرماتے ہیں کہ در حقیقت آگے پیچھے کر دینا مہینوں کو بڑھ جانا ہے کفر میں، گمراہی میں پڑے رہتے ہیں اس سے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، حلال کر لیتے ہیں اس کو 1 سال اور حرام کر لیتے ہیں اس کو دوسرے سال، تاکہ پوری کر لے گنتی اس کی جو حرام کیا ہے اللہ نے، تاکہ حلال کر لیں اس کو جو حرام کیا ہے اللہ نے۔ خوشنما بنا دیے گئے ہیں ان کے لیے برے کام، ان کے اعمال، اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ان کو جو کافر ہیں۔ اور آیت نمبر 38 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کیا ہوا ہے تمہیں کہ جب کہا جائے تم سے کہ نکلو اللہ کی راہ میں تو چمٹ کر رہ جاتے ہو تم زمین سے؟ کیا راضی ہو بیٹھے ہو تم دنیا کی زندگی پر آخرت کے مقابلے میں؟ سو نہیں ہے ساز و سامان دنیا کی زندگی کا آخرت کے مقابلے میں مگر بہت ہی کم۔ اگر نہ تم نکلو گے تو عذاب دے گا وہ تم کو بہت دردناک، اور بدل کر لے آئے گا وہ اور لوگوں کو تمہارے سوا، اور نہ نقصان پہنچا سکو گے تم اس کو کچھ بھی، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور آیت نمبر 40، اگر نہ مدد کرو گے تم اس کے رسول کی تو بے شک مدد کر چکا ہے اس کی اللہ جب نکال دیا تھا اس کو ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا، اور دوسرا 2 میں سے جب وہ دونوں تھے غار میں، جب کہہ رہا تھا وہ اپنے ساتھی سے کہ نا غم کا یقیناً اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اب یہاں پہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق کی، کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کے موقع پر تو نازل فرمائی اللہ نے اپنی سکینہ ان پر، اور مدد کی ان کی ایسے لشکروں سے کہ نہیں تھے تم ان کو دیکھتے۔ یہاں پہ بھی دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے فرشتوں سے مدد کرتے ہیں، اور کر دیا بات کو ان کی جنہوں نے کفر کیا تھا نیچے، اور بات تو اللہ ہی کی بلند ہے، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ نکلو ہلکے ہو کر یا بوجھل، اور جہاد کرو اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے اللہ کے راستے میں۔ اب دیکھیے بار بار یہاں پہ آج ہم پڑھیں گے کہ اللہ کی راہ میں اپنے مال سے مدد کرو، اور یہی بہتر ہے تمہارے حق میں اگر تم جانتے ہو۔ اگر ہوتا مال غنیمت آسانی سے حاصل ہونے والا اور سفر ہلکا تو ضرور پیچھے چل پڑتے تیرے، لیکن دور نظر آتی ہے ان کو مسافت، اور قسمیں کھائیں گے یہ اللہ کی کہ اگر ہم استطاعت رکھتے تو نکل پڑتے تمہارے ساتھ، ہلاکت میں ڈال رہے ہیں یہ اپنی جانوں کو، اور اللہ جانتا ہے یقیناً کہ یہ بالکل جھوٹے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیے یہ جو آیات ہم پڑھ رہے ہیں یہ جنگ تبوک کے واقعہ ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اناؤنس کر دیا کہ ہر ایک کو تبوک کی جنگ کے لیے نکلنا ہے۔ اب صحابہ جو تھے اس وقت یہ حال تھا مدینہ کا کہ قحط کا زمانہ تھا، اور گرمی شدت کی تھی، اور تبوک کا مقام جو تھا یہ 350 میل کے فاصلے پر تھا،
और नंबर 3 ये कि सुपर पावर के साथ मुकाबला था। नंबर 4 ये कि फसलें पूरी पकी हुई थी। अब बात ये थी कि क्योंकि ये तो काश्तकार थे, अगर फसलें छोड़ के जाते तो इसका मतलब था फसलें तबाह हो गई तो पूरा साल कहाँ से खाना था। अब ये सारा सिनेरियो आप अपने ज़हन में रखिए, तो हुआ क्या कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनाउंस किया तो सहाबा तो समीना व अताना करने वाले थे। अब यहाँ पे हम मुनाफिकीन का किरदार देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खोल-खोल कर बयान करते हैं कि जिनके दिल में कजी थी। अब एक बात और गौर कीजिएगा कि मुनाफिकीन वो थे जो नमाज़ पढ़ते थे और जमात के साथ नमाज़ पढ़ते थे। किसी आम बंदे को पता ही नहीं चल सकता था कि वो मुनाफिक हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे मौके ले आता है कि इंसान का निफाक खुल के सामने आ जाता है। यही चीज़ हमें देखने की ज़रूरत है। और इस जंग में ये हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बहुत से लोग आए, उन्होंने डिफरेंट बहाने किए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान जाते थे कि ठीक है तुम ऐसे कर लो, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो दिलों के हाल जानते हैं। अब देखिए कि उनके इस तरह से बहाने करने से फिर क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आयत नाज़िल की थी। आयत नंबर 43 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि माफ़ करे अल्लाह तुझको। किसको कह रहे हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। क्यों इजाज़त दी तूने उनको, यहाँ तक कि ज़ाहिर हो जाए तुझ पर वो लोग जो सच्चे हैं और जो जान लेता तू उनको जो झूठे हैं। अब यहाँ पे देखिए टेस्ट आ गया ना कि उस वक़्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अगर तुम उनको इजाज़त ना देते तो उन्होंने फिर भी नहीं जाना था, तो कम से कम उनका निफाक खुल के तुम्हारे सामने आ जाता। नहीं इजाज़त मांगते तुझसे वो लोग जो ईमान रखते हैं अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, कि जहाद करे वो अपने माल से और अपनी जानों से, और अल्लाह खूब वाकिफ़ है मुत्तकियों से। और दर हकीकत उससे इजाज़त मांगते वही लोग हैं जो नहीं ईमान रखते अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, शक में पड़े हुए हैं उनके दिल, सो वो अपने शक में भटक रहे हैं। और अगर वो इरादा करते निकलने का तो ज़रूर तैयार कर लेते कुछ ना कुछ साजो सामान, लेकिन नापसंद ही किया अल्लाह ने उनका उठना, तो रोक दिया उसने उनको और कह दिया गया कि बैठे रहो साथ बैठे रहने वालों के। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं नबी अगर इनका निकलने का इरादा होता तो कुछ तैयारी करते, कि घोड़ा अपना सामान उसके साथ रखते या कुछ भी करते। इन्होंने कोई तैयारी नहीं की और आके बहाने आपके साथ कर रहे हैं, तो ये उनकी पहचान का एक तरीका था। अगर वो निकल खड़े होते तुम्हारे साथ तो नहीं इजाफा करते तुम्हारे दरमियान मगर बुराई का, और ज़रूर भाग दौड़ करते तुम्हारे दरमियान चाहते हुए तुम्हारे लिए फितना, और तुम में से वो भी हैं जो कान लगा कर सुनते हैं उनके लिए, और अल्लाह खूब जानता है जालिमों को। यकीनन तालिब रहते हैं ये फितने के पहले भी, और उलट फेर करते रहते हैं तुम्हारे मामलात में, यहाँ तक कि आप पहुँचाहट और गालिब हो गया हुक्म अल्लाह का, और वो नापसंद ही करते हैं। और उनमें से वो भी हैं जो कहते हैं कि इजाज़त दे मुझे और ना डाल मुझे फितने में, खबरदार रहो फितने में, तो वो पढ़ने से पड़ गए हैं। और उनमें से वो भी है जो कहता है कि इजाज़त दे मुझे और ना डाल मुझे फितने में, खबरदार रहो फितने में, तो ये पड़ गए हैं और यकीनन दोज़ख बिल्कुल घेरे हुए है काफिरों को। अब यहाँ पे बहाना क्या करते थे, क्योंकि जंग रूम के साथ थी और वहाँ की औरतें बड़ी खूबसूरत थी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके कहते थे कि हमारे दिल जो हैं वो बहुत ऐसे हैं, ये ना हो कि कहीं हम उन औरतों की वजह से फितने में पड़ जाएं। और अगर हासिल होती तुमको कोई भलाई तो बुरी लगती है उनको, और अगर आ पड़े तुझ पर कोई मुसीबत तो कहते हैं यकीनन दुरुस्त कर लिया था हमने अपना मामला पहले ही, और लौट जाते हैं वो खुश होते हुए। अब यहाँ पे देखिए मुनाफिकीन की सारी इतनी डिटेल में बात आएगी कि किस तरह से वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग किया करते थे, मुसलमानों के दरमियान में फितने क्रिएट करते थे। मोमिन ऐसी हरकतें नहीं कर सकते। जो सहाबा थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे, आज भी आप देखिए यही टेस्ट है आज भी कि वो लोग जो फसाद करते हैं, फितने क्रिएट करते हैं, वो लोग कौन हैं? जो अंदर से मुनाफिक होते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमा दिया, कह दो कि हरगिज़ नहीं पहुंच सकती कोई मुसीबत हमको बजाय जिसके जो लिख दी हो अल्लाह ने हमारे लिए, वही है कारसाज हमारा, और अल्लाह पर ही भरोसा रखना है मोमिनों को। कह दो कि नहीं हो तुम मुंतजिर हमारे हक में मगर दो भलाइयों में से एक के, और हम मुंतजिर हैं तुम्हारे हक में कि डाल दे तुम पर अल्लाह अजाब अपने पास से या हमारे हाथों से, सो इंतज़ार करो तुम, यकीनन हम तुम्हारे साथ इंतज़ार कर रहे हैं। आयत नंबर 53 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, कह दो कि खर्च करो तुम खुशी से या ना खुशी से, हरगिज़ नहीं कबूल किया जाएगा तुमसे, यकीनन तुम हो ही नाफरमान। और नहीं माने होती उनके लिए कोई चीज़ के कबूल किए जाएं उनसे उनके खर्च किए हुए माल, सिवाय इसके यकीनन उन्होंने कुफर किया अल्लाह के साथ और उसके रसूल के साथ, और नहीं आते नमाज में मगर होते हैं काहिल, और नहीं खर्च करते मगर होते हैं नाखुश। देखें वो खर्च भी करते थे और वो नमाज भी पढ़ते थे। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि वो नमाज के लिए आते थे नखुशी से,
اور اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے لیکن وہ خوش نہیں ہوتے تھے خرچ کرتے ہوئے، تو ہمیں اپنے دلوں کو ٹٹولنا ہوگا یہاں پہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پس نہ تعجب میں ڈالے تجھ کو ان کے مال اور ان کی اولاد، در حقیقت چاہتا ہے اللہ کہ عذاب دے ان کو ان چیزوں سے دنیا کی زندگی میں اور نکلے ان کی جان اور وہ کافر ہوں۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے مال اور ان کی اولادیں دیکھ کر یہ نہ سمجھنا کہ اللہ نے بڑا کرم کیا ہے، اللہ چاہتا ہے کہ اسی اولاد کو نافرمان ان کا بنا کر ان کو عذاب میں ڈال لے اس دنیا میں، اور ہوتا ہے جب اولاد نافرمان ہو جاتی ہے نا تو پھر آنسو کوئی نہیں رکتے، اور پھر جب اپنا مال ہی ہمارے اگینسٹ آ جاتا ہے تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وعید تو ہے نا۔ اور آیت نمبر 56 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی کہ یقیناً وہ تم میں سے ہیں، حالانکہ نہیں ہے وہ تم میں سے، اصل میں تو وہ ہیں ایسے لوگ جو خوف زدہ ہیں، اور اگر پالے وہ کوئی بچاؤ کی جگہ یا غار یا گھس بیٹھنے کی جگہ تو الٹے دوڑ پڑے اس کی طرف اور وہ ہو جائے رسیاں توڑانے والے، اور ان میں سے بعض ایسے ہیں کہ تانا زنی کرتے ہیں تجھ پر تقسیم صدقات کے بارے میں، پھر اگر دے دیا جائے ان کو اس سے تو وہ راضی ہو جائیں اور اگر نہ دیا جائے ان کو اس میں سے تو اس وقت وہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اصول ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے خالص ہوتا ہے نا، جو اللہ کا بندہ ہے اس کی نیت خالص ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف کام کرنے کے لیے، اللہ اپنے بندے کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے کو کبھی رسوا نہیں کریں گے۔ اب یہاں پہ منافقین کون لوگ تھے؟ جو کہتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں لیکن اندر سے ان کی حرکتیں ویسی نہیں تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی وعید سنائی ان کے بارے میں، اور اگر وہ راضی رہتے اس پر جو دیا تھا ان کو اللہ اور اس کے رسول نے، اور کہتے کہ کافی ہے ہمیں اللہ ان قریب عطا کرے گا ہمیں اللہ اپنے فضل سے اور اس کا رسول بھی، تو یقیناً ہم اللہ کی طرف راغب ہونے والے ہیں۔ در حقیقت صدقات فقراء کے لیے ہے اور مساکین اور کارکنان جو مامور ہیں اس پر، اور مطلوب ہے جتنا جن کے دلوں کا، اور غلاموں کے آزاد کرانے کو اور قرض داروں کے قرض ادا کرنے کو، اور اللہ کی راہ میں اور مسافروں کے لیے ضابطہ ہے یہ اللہ کی طرف سے، اور اللہ جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے زکوٰۃ کہاں کہاں دینی چاہیے اس کے بارے میں یہاں پہ ساری ڈیٹیل آ گئی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور ان میں وہ لوگ ہیں جو عزا دیتے ہیں نبی کو اور کہتے ہیں کہ وہ کان کا کچا ہے۔ اب دیکھیے کہ ان کی جرات آپ دیکھیں کہ آپس میں بات کرتے تھے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتے ہیں، وہ وحی کے ذریعے بتا دیتے تھے۔ اب آپس میں کیا کہتے تھے، یہ تو کان کا بڑا کچا، اس کو جو جا کے جو سٹوری بتاتے ہیں نا وہ اس پہ بلیو کر لیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں وہ سچ ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دو کان لگا کر سننا بھلائی ہے تمہارے لیے، ایمان رکھتا ہے وہ اللہ پر اور اعتماد رکھتا ہے مومنوں پر، اور رحمت ہے اس کے لیے جو ایمان لائے تم پر، اور وہ لوگ جو ایذا دیتے ہیں اللہ کے رسول کو اور ان کے لیے عذاب علیم ہے۔ آیت نمبر 62 قسم کھاتے ہیں یہ اللہ کی تمہارے سامنے تاکہ راضی کر دے تم کو، حالانکہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہیں اس کے کہ یہ راضی کرے انہیں اگر ہیں یہ مومن۔ کیا نہیں یہ جانتے کہ جو مقابلہ کرتا ہے اللہ اور اس کے رسول سے تو بے شک اس کے لیے ہے آگ جہنم کی، رہے گا وہ ہمیشہ جس میں، اور یہ رسوائی ہے بہت بڑی۔ ڈرتے رہتے ہیں منافق کہ کہیں نازل ہو جائے نہ ان کے بارے میں کوئی سورہ کہ ظاہر کر دے ان مسلمانوں کو جو کچھ ان منافقوں کے دلوں میں ہے، کہہ دو کہ مذاق کیے جاؤ، یقیناً اللہ ظاہر کر دے گا وہ جس سے تم ڈرتے ہو۔ دیکھیں اللہ کی کتنا بڑا احسان ہے آج مسلمانوں پہ کہ اب کسی کو یہ نہیں پتہ چل سکتا کہ کون منافق ہے، کیونکہ دلوں کا حال اللہ جانتا ہے۔ لیکن ہمارے لیے یہ حکم ہے کہ ہم ظاہر پر ہی گمان کرتے ہیں۔ اگر ظاہری طور پر آپ کو یہ لگے کہ کوئی اللہ کی کھلے عام نافرمانی کر رہا ہے تو ہمیں تو سبق مل جاتا ہے نا، پھر انسان کے لیے اتنا ہی کافی ہوتا ہے کہ وہ یہ جان لے کہ کون اللہ کی راہ میں بھاگنے والے ہیں اور کون اللہ کے خلاف جانے والے ہیں۔ اور اگر دریافت کرے تو ان سے تو ضرور کہیں گے کہ صرف ہم کرتے تھے یوں ہی بات چیت اور دل لگی، کہہ دو کیا اللہ سے اور اس کی آیتوں سے اس کے رسول سے تم مذاق کرتے ہو؟ نہیں پیش کرو عذر، یقیناً کافر ہو چکے ہو تم اپنے ایمان لانے کے بعد۔ اگر ہم معاف کر دیں ایک جماعت کو تم میں سے تو سزا بھی دیں گے دوسری جماعت کو، کیونکہ وہ جرم کرتے ہیں۔ منافق مرد اور منافق عورتیں آپس میں ایک دوسرے کی طرح ہیں، حکم دیتے ہیں برائی کا اور منع کرتے ہیں بھلائی سے، اور روکے رکھتے ہیں اپنے ہاتھ خرچ کرنے سے۔ بھلا دیا انہوں نے اللہ کو تو اس نے بھلا دیا ان کو، بے شک منافق ہی نافرمان ہیں۔ وعدہ کیا ہے اللہ نے منافق مردوں اور منافق عورتوں اور کافروں سے آتش جہنم کا، رہیں گے وہ ہمیشہ جس میں، وہی ان کو کافی ہے، اور لعنت کر دی ہے اللہ نے کافروں پر اور منافقوں پر، اور ان کے لیے عذاب ہے ہمیشہ قائم رہنے والا۔ مانند ان لوگوں کے ہو چکے جو تم سے پہلے تھے، وہ زیادہ تم سے قوت میں اور کثرت والے اموال اور اولاد میں،
बस फ़ायदा उठा चुके वो अपने हिस्से का, तो फ़ायदा उठा लिया तुमने अपने हिस्से का। जिस तरह फ़ायदा उठा चुके हैं वो लोग जो तुमसे पहले थे और तुम बातिल में डूबे रहे, जिस तरह वो बातिल में डूबे रहे, ये लोग हैं ज़ाया हो गए जिनके अमाल दुनिया में और आखिरत में भी, और यही लोग हैं जो नुकसान उठाने वाले हैं। क्या नहीं पहुंची उनके पास खबर उन लोगों की जो इनसे पहले थे, कौम नूह, कौम आद, कौम समूद और कौम इब्राहीम और इसहाब मदियन और उल्टी हुई बस्तियों वाले आए थे उनके पास उनके रसूल निशानियों के साथ, तो ना था ऐसा अल्लाह के जुल्म करता उन पर, लेकिन वो अपनी जानों पर खुद जुल्म करते हैं। यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला वही असूल बता रहे हैं कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी बस्ती की तरफ कोई रसूल भेजते हैं, जब वो उनकी बात नहीं मानते और फिर आखिर में उन पे क्या होता था कि अल्लाह की तरफ से अज़ाब आ जाता था। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी यही था कि जब मुशरिकीन मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से हुक्म आ गया कि आप हिजरत कर जाएं, और मोमिनों को भी हुक्म आ गया कि हिजरत कर जाएं। अब वहाँ पे ये देखिए कि जो पीछे थे मुशरिकीन मक्का, उन पर अज़ाब कैसे आया था। उनका पहला अज़ाब जो था वो बदर के मुकाम पे आया था, जब उनके 70 बड़े बड़े सरदार जो थे वो कत्ल हुए, और आखिरी अज़ाब उनके ऊपर फतह मक्का के मौके पर था कि जिसमें ये अनाउंस कर दिया गया था कि जो इस्लाम नहीं लाएगा वो यहाँ से शहर से निकल जाए या फिर उसको कत्ल कर दिया जाएगा। और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के रफीक हैं, हुक्म देते हैं भलाई का और मना करते हैं बुराई से, और कायम करते हैं नमाज और अदा करते हैं ज़कात और अताअत करते हैं अल्लाह और उसके रसूल की। यही लोग हैं अनकरीब रहम करेगा जिन पर अल्लाह, बेशक अल्लाह गालिब है, हिकमत वाला है। वादा किया है अल्लाह ने मोमिन मर्द और मोमिन औरतों से बहिश्तों का, बह रही हैं जिनके नीचे नहरें, वो रहेंगे हमेशा उनमें, और नफीस मकानात बहिश्तों में जो अबदी हैं, और रजामंदी अल्लाह की सबसे बढ़कर यही है वो कामयाबी जो बहुत बड़ी है। और ए नबी जहाद करो काफरों और मुनाफिकों से। अब यहाँ पे देखिए मुनाफिकीन के खिलाफ भी जहाद का हुक्म है, और सख्ती करो इन पर, और इनका ठिकाना दोजख है और वो बड़ा ही बदतरीन ठिकाना है। कस्में खाते हैं ये अल्लाह की कि नहीं कहा उन्होंने, हालांकि ज़रूर कहा है उन्होंने कलमा कुफर का, और काफिर हो गए हैं ये अपने इस्लाम लाने के बाद, और कसरत कर चुके हैं ऐसी बातों का नहीं जिस पर कुदरत पा सके, और नहीं बदला लिया उन्होंने मगर इसका कि गनी कर दिया है उन्हें अल्लाह और उसके रसूल ने अपने फजल से। सो अगर ये लोग तौबा कर लें तो बेहतर होगा उनके हक में, और अगर मुंह फेर लेते हैं तो सजा देगा उनको अल्लाह बहुत दुख वाली सजा और अजाब दुनिया में और आखिरत में, और ना होगा उनका जमीन में कोई दोस्त और ना ही कोई मददगार। ये किसके लिए कहा जा रहा है? जो मुनाफिक हैं, जो दिल से तो ईमान नहीं लाते। दिल से ईमान ना लाने का मतलब क्या है कि दिल से वो इस्लाम के किसी हुक्म को नहीं मानने को तैयार होते। उनको ये लगता है कि नहीं हमारी अपनी जिंदगी है, हम अपनी मर्जी से जिए, हम जो मर्जी करें। लेकिन जब वो लोगों के सामने होते हैं तो अपने आप को अच्छा और नेक साबित करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था ना सूरह बकरा में, युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यख्दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून, कि धोखा देते हैं लोगों को कि हम मुसलमान हैं, अपने ऊपर टैग मुसलमान का लगा लेते हैं, लेकिन वो अंदर से मुसलमान नहीं, उनकी कोई हरकत ही मुसलमानों जैसी नहीं होती है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और उनमें है बाज वो जिन्होंने अहद किया था अल्लाह से कि अगर वो हमें अता फरमाए अपने फजल से तो हम जरूर खैरात करेंगे। कितनी दफा ऐसा होता है ना कि अगर कभी कोई मुश्किल आती है तो फिर हम इतनी गिड़गड़ा के दुआएं करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमारा ये काम हो जाए, या पाक परवरदिगार हमारा कारोबार ठीक हो जाए, बड़ी खराबी हो रही है, कारोबार में तकलीफ हो रही है, तो हम फिर उसके बाद ना अल्लाह की राह में बढ़ा देंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब अल्लाह उनकी दुआ पूरी कर लेते हैं तो फिर जाते हैं अपने वादों से। और कौन है वो लोग? जो मुनाफिक हैं। तो आयत नंबर 77 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं तो अंजाम ये किया उसने उनका कि नफाक डाल दिया उनके दिलों में उस दिन तक जिस दिन हाजिर होंगे वो रूबरू अल्लाह के, इसलिए कि खिलाफ वर्जी की उन्होंने अल्लाह की और वादे की जो अल्लाह से किया था, और वो झूठ बोलने वाले हैं। क्या नहीं मालूम उनको कि अल्लाह वाकिफ है उनके भेदों से और उनके मशवरों से, और ये कि अल्लाह पूरी तरह जानता है गायब की बातों को। वो लोग जो तानाजनी करते हैं उन पर जो खुशी से खर्च करते हैं मोमिनों में से सदकात के बारे में, और उन पर भी जो नहीं पाते हैं खर्च करना मगर अपनी मुशक्कत से, तो हंसते हैं मुनाफिक उन पर, हंसता है अल्लाह उन पर, और उनके लिए अजाब है तकलीफ देने वाला। और अब आयत नंबर 80 आप गौर से सुनिएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला से बस दुआ करें साथ साथ कि या रब्बुल आलमीन हमें खालिस कर दे, या अल्लाह हमें अपनी राह में भागने वाला बना दे, हमें इस बात की समझ अता कर दे या रब्बुल आलमीन के अहकामात जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हैं, अगर हम उस पर अमल नहीं करेंगे तो हम कौन से दर्जे में जा गिरेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं, मगफरत मांग तू उनके लिए या ना मगफरत मांग तू उनके लिए बराबर है। अगर तू मगफरत मांगे उनके लिए 70 मरतबा तो भी हरगिज नहीं बख्शेगा अल्लाह उनको, ये इसलिए कि कुफर किया उन्होंने अल्लाह से और उसके रसूल से,
اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو فاسق ہیں۔ اللہ اکبر۔ خوش ہوئے وہ لوگ جو پیچھے رہ گئے تھے تبوک سے اپنے بیٹھ رہنے پر بعد رسول اللہ کی روانگی کے، اور ناپسند کیا جہاد کریں اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے اللہ کی راہ میں، اور کہنے لگے کہ مت نکلنا گرمی میں، کہہ دو کہ آتش دوزخ کہیں زیادہ گرم ہے، کاش وہ سمجھتے اس بات کو۔ یہاں پہ مجھے یہ بات یاد آ رہی ہے کہ کہیں پہ جا رہی تھی، دو فرینڈس تھیں، انہوں نے مجھے ایسے ہی وہ واقعہ بتا رہی تھی کہ سخت گرمی تھی اور انہوں نے حجاب لیا ہوا تھا اور پورا عبایا پہنا ہوا تھا۔ تو کہتی ہے کہ اس کی دوسری دوست ہے، وہ عبایا نہیں پہنتی، وہ حجاب نہیں لیتی، تو اس نے اس کو کہا کہ تمہیں گرمی نہیں لگ رہی ہے، تم کیا تم نے اپنا حلیہ بنایا ہوا ہے؟ تو یہی آیا اس نے اس کو بتایا کہ دوزخ کی آگ اس سے کہیں گرم ہے۔ تو کہتی پتہ نہیں اس کے دل کو کیا اثر ہوا کہ نیکسٹ ٹائم جب وہ ملی اس کو تو اس نے بھی حجاب لیا ہوا تھا۔ اور اب آیت نمبر 82 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں چاہیے کہ وہ ہنس لے تھوڑا سا، اور رونا ہوگا بہت زیادہ بدلے اس کے جو انہوں نے کمایا اس دنیا میں، پھر اگر واپس لے جائے تجھ کو اللہ کسی گروہ کی طرف ان میں سے، پھر وہ اجازت طلب کرے تو اسے جہاد میں نکلنے کی، تو کہہ دے کہ ہرگز نہیں تم نکلو گے میرے ساتھ کبھی، اور ہرگز نہیں جنگ کرو گے میرے ساتھ مل کر دشمن سے، یقیناً تم راضی ہوئے بیٹھے رہنے پر پہلی مرتبہ، تو بیٹھے رہو ساتھ بیٹھے رہنے والوں کے۔ یہاں پہ دیکھیے کہ منافقین کے بارے میں یہ حکم آ گیا کہ اب ان کو کسی اور غزوہ میں جانا ہے اور جہاد پہ جانا ہوگا تو ان کو آپ اپنے ساتھ نہیں لے کے جائیں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے اور نہ جنازے کی نماز پڑھنا کسی ایک کی ان میں سے جو مر جائے کبھی، اور نہ کھڑے ہونا ان کی قبر پر۔ اللہ اکبر۔ بے شک انہوں نے کفر کیا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، اور وہ مرے بھی تو وہ نافرمان ہی تھے، اور نہ تعجب میں ڈالے تجھ کو ان کے مال اور ان کی اولاد۔ در حقیقت دیکھیں یہ دوبارہ سے ہم پڑھ رہے ہیں، میرا خیال ہے یہ تیسری دفعہ یہ بات آئی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کسی کا مال اور اولاد دیکھ کر مت امپریس ہوں، در حقیقت چاہتا ہے اللہ کے عذاب کرے ان کو ان چیزوں سے دنیا میں، اور نکلے ان کی جان جبکہ وہ کافر ہوں۔ اور آیت نمبر 86 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب نازل ہوتی ہے کوئی صورت کہ ایمان لاؤ اللہ پر اور جہاد کرو ساتھ ہو کر اس کے رسول کے، تو اجازت طلب کرتے ہیں تو سے جو ہیں دولت مند ان میں سے، اور کہتے ہیں کہ رہنے دے ہمیں کہ ہو جائے ہم ساتھ بیٹھے رہنے والوں میں، راضی ہیں وہ اس پر کہ بیٹھے رہیں ساتھ ان عورتوں کے جو پیچھے رہ گئے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی کیسی اگزامپل دی ان کو شرمندہ کرنے کے لیے، کیونکہ جب جہاد پہ جاتے تھے تو عورتیں اور بچے تو پیچھے رہتے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو رہنے دو عورتوں کے ساتھ ہی، اسی قابل ہیں کہ راضی ہیں وہ اس پر کہ بیٹھے رہیں ساتھ ان عورتوں کے جو پیچھے رہ جاتی ہیں، اور مہر لگا دی گئی ہے ان کے دلوں پر سو وہ نہیں سمجھتے۔ لیکن رسول اور وہ لوگ جو ایمان لائے اس کے ساتھ جہاد کیا انہوں نے اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے، اور یہی لوگ ہیں جن کے لیے ہیں بھلائیاں، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ اب ہم کتنی دفعہ پڑھ چکے کہ جہاد کیا اور اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کیا۔ آج بھی آپ دیکھیے کہ جس وقت دین کو ضرورت ہوتی ہے نا، ہمارے گھر بھرے ہوئے، ہمارے آپ کلوزٹ ہی صرف دیکھیں کہ کیا حال ہوتا ہے، اور اللہ کا دین اتنا غریب۔ اور آپ دیکھیے کہ آپ اپنے محلے کی مسجدیں کبھی جا کے دیکھیں، آپ نے کبھی یہ سوچا کہ ان مسجدوں میں جو خرچے ہو رہے ہیں وہ کیسے پورے ہو رہے ہیں؟ وہاں کے جو امام ہیں یا وہاں پہ جو بچے باہر سے پڑھنے آتے ہیں ان کا خرچہ کون پورا کر رہا ہے؟ تو اللہ کے دین کو جب ضرورت ہوتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں کہ تم اپنے گھر بھرتے رہو، تم اپنی اولادوں کو دیکھتے رہو، تمہیں کوئی فکر نہ ہو کہ اللہ کا دین کیسے غالب آئے گا کہ نہیں آئے گا۔ اور یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہاں پہ سمجھا رہے ہیں، اور اللہ کرے کہ ہمیں یہ سمجھ آ جائے تاکہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو خوشخبریاں ہیں وہ پانے والے بن جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تیار کر رکھی ہیں اللہ نے ان کے لیے باغات، اور بہ رہی ہیں جن کے نیچے نہریں، کن کے لیے؟ جو مومن ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کے غلبے کے لیے کوشش کرتے ہیں، اور رہیں گے وہ ہمیشہ ان میں، اور یہی بڑی کامیابی ہے۔ اور آئے عذر پیش کرنے والے عربی بدوؤں میں سے بھی تاکہ اجازت دیجئے ان کو جہاد میں نہ نکلنے کی، اور بیٹھ رہے گھروں میں وہ لوگ جنہوں نے جھوٹ بولا اللہ اور اس کے رسول سے، ان قریب پہنچے گا ان کو جنہوں نے کفر کیا ان میں سے عذاب دکھ دینے والا۔ نہیں ہے ضعیفوں پر اور نہ بیماروں پر اور نہ ان لوگوں پر نہیں جو پاتے کہ کچھ خرچ کر سکیں کوئی خرچ، جبکہ خیر خواہ ہوں وہ اللہ اور اس کے رسول کے۔ یہاں پہ دیکھیے کہ ایک بات ہم بار بار پڑھ رہے ہیں نا کہ جب جہاد کی کال آ جاتی ہے، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کو ضرورت ہوتی ہے، تو اس وقت ہم نے اپنا مال کیسے خرچ کرنا ہے، ہم نے اپنی طاقت کو کیسے خرچ کرنا ہے، ہم نے اپنے وقت کو کیسے خرچ کرنا ہے۔ لیکن ہمارے دل میں یہ بات آ سکتی ہے کہ ہمیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فار ایگزامپل اتنا نہیں نوازا ہوا، یا تو میری صحت ایسی نہیں ہے کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کام
काम में इस तरह अपने आप को लगाऊँ, तो फिर मेरे लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला का क्या हुक्म है? क्योंकि जो लोग जिहाद पे जा रहे हैं, वो तो भाग रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ नेकियां करने में आगे-आगे हैं, तो फिर मेरे पास तो इतनी वुसअत नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नहीं है ज़ईफ़ों पर और ना बीमारों पर और ना उन लोगों पर नहीं जो कर पाते कुछ खर्च अल्लाह की राह में, जबकि खैर ख्वाह हों वो अल्लाह के और उसके रसूल के, नहीं है नेकोकारों पर किसी तरह का इल्ज़ाम और अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यही बताया कि जो वुसअत नहीं रखते हैं उनको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों का हाल जानता है, उनके दिल में ईमान कितना है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत कैसे कर रहे हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म कैसे मानते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वही देखते हैं। और आयत नंबर 92, और ना ही इल्ज़ाम है उन लोगों पर जब भी आए तेरे पास ताकि सवारी दे तू इन्हें, तो कहा तूने कि नहीं पाता मैं कुछ के सवार करूं मैं तुम्हें जिस पर, तो वो लौट गए और उनकी आंखें अश्कबार थी आंसुओं से, गम की वजह से कि नहीं पाते वो कुछ खर्च कर सके। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वही बात है ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों के हाल जानते हैं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अनाउंस कर दिया कि जहाद के लिए निकलना है तबूक के लिए, तो कुछ लोग ऐसे थे जिनके पास अपनी सवारियां नहीं थी, तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको ये बताया कि उनके पास उनकी सवारी का इंतज़ाम नहीं है, तो वो उनकी आंखें अश्कबार हो गई, क्योंकि वो जहाद पे जाना चाहते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यही फरमा रहे हैं कि अल्लाह दिलों के हाल जानता है। दर हकीकत इल्ज़ाम उन लोगों पर है जो इजाज़त तलब करते हैं तुझसे, हालांकि वो दौलतमंद है, राजी हो गए हैं कि वो हो जाएं साथ उन औरतों के जो पीछे बैठी हुई हैं, और मोहर लगा दी है अल्लाह ने उनके दिलों पर, बस वो नहीं जानते। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 10वां पारा कंप्लीट होता है। इसमें हमने बहुत कुछ सीखा। अब यहाँ पे देखिए कि सबसे बड़ा सबक हमें ये मिलता है कि जब भी अल्लाह सुब्हानहू तआला का कोई हुक्म आ जाए तो हमें समेना व अताना करना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तबूक के लिए लोगों को जहाद का हुक्म दिया था, तो क्या हुआ था? अब देखिए सहाबा जो थे उस वक़्त मदीना में ये हाल था कि कहत का आलम था, गर्मी शिद्दत की थी, और सुपर पावर के साथ मुकाबला करना, और तबूक में पहुंचने के लिए 350 मील का सफर था, और लोगों की फसलें उस वक़्त पक चुकी थी और फसलें उतारने का वक्त था। अब बात भी ये थी कि मदीना के लोग तो काश्तकारी करते थे, अगर फसलें छोड़ के उसी तरह से चले जाते क्योंकि खजूरें पक गई हुई थी, तो इसका मतलब था कि सारी फसल तबाह हो जाती, और वो पूरा साल का जो खर्चा होता था वो इसी से उनका पूरा होता था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जब हुक्म आ गया तो सब छोड़ छाड़ निकल गए। अल्लाह अकबर। आज भी आप दुआ करें अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि या रब्बुल आलमीन, आज हमारी ज़िंदगी में जब कुरान खुला है तो इसी तरह से जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पढ़ें कि फ़हाशी हराम है, वालिदैन के साथ नेक सलूक करो, हमसायों के साथ कैसे रहना है, देखो झूठ ना बोलना, देखो चुगली ना लगाना, देखो विरासत में इंसाफ करना, देखो जो हुक्म अल्लाह के दिए हैं उनको खुश दिली से कबूल करना। तो हमें क्या करना है? हमें समेना व अताना करना है, और हमें हर हुक्म को दिल की हजूरी के साथ लेना है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों के हाल जानते हैं। अल्लाह ना करे कि हम जुबान से तो कहते रहें, हम इस्तगफार भी करते रहें और हमारे दिल किसी और तरफ जा रहे हों। अल्लाह सुब्हानहू तआला आप यहाँ पे देख लीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि इन मुनाफिकों के लिए अगर आप 70 बार भी इस्तगफार करेंगे, इनको तब भी मैं माफ़ नहीं करूँगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें मोमिनों में शामिल कर दे, ताकि क़यामत के दिन हम नूर के मेंबरों पे बैठे हों। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।